الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین میری بہت بہت پیاری بہنوں پانچ منٹ سے زیادہ نہیں ہوں گی بس توجہ چاہوں گی کہ جتنی دھوپ نے اور پریشانی اتنی ساری اٹھائی ہے آج میرا دور لے لیجیے گا میری بات توجہ سے سنیں بہنوں آج کی تاریخ میں سرائے مادھوپور میں جب تاریخ لکھی جائے گی تو ایک پیج یہ بھی آئے گا کہ اتنی ساری خواتین اتنی ساری عورتیں اپنی شریعت کے لیے اپنے مذہب کے لیے اپنے قرآن کے لیے اپنے نبی کے لیے اپنے دین کے لیے کھڑی ہوئی تھی اور اعتراض کیا تھا کہ ہم اپنی شریعت میں کوئی دخل اندازی برداشت نہیں کریں گے. مبارکباد دیتی ہوں آپ سب کو. آپ نے یہ ثابت کر دیا کہ مسلمان والا جو لوگ آج تک کہتے ہیں کہ پابند ہے بندی ہے اس کو قید میں رکھا جاتا ہے مسلمان اور مرد اس کو بری طرح حالت میں رکھتے ہیں. یہ چاکر ہے بہت بڑا ان لوگوں کے منہ سے کہ جب ہم نکلیں گے تو ایسے نکلیں گے کہ دنیا دیکھے گی. ہم وہ شہر ہیں جگاؤں لوگ مگر جا گئے تو بہت خطرناک ہوں. اگر ہسٹری آپ دیکھیں گے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے شروعات کر رہی ہوں بلکہ ابراہیم علیہ السلام کے دور سے شروعات کر رہی ہوں. میں وہ فخر آپ کو دے رہی ہوں کہ جو عورت کو اللہ تعالیٰ نے دیا بہت شروعات سے کہہ رہی ہوں حضرت مریم کو اللہ تعالیٰ نے وہ درجہ دیا عورت ہی ہو جو اس زمانے کی پہلی عورت تھی. اللہ تعالیٰ نے حضرت حاجرہ کو وہ درجہ دیا کہ اگر جو انہوں نے دوڑ لگائی تھی صفا مروہ کے درمیان اگر وہ دوڑ نہیں لگاتی تو صحیح نہیں ہوتی اور اگر صحیح نہیں کرو گے تو حج قبول نہیں ہوتا. وہ ایک عورت کا ہی عمل تھا. اللہ تعالیٰ کا ہر کام منظم ہے. وہ جو کرتا ہے وہ سوچ سمجھ کے کرتا ہے. اس کو ایک درجہ ایک موقع عورت کو دینا تھا. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی اگر بات نہ کرتی وہ غلط ہوگی. وہ پہلی مسلمان عورت ہے جس نے حضور کے نام میں جب حضور نے کہا کہ یہ فرشتہ میرے پاس آیا تھا اور حضرت خدیجہ نے کہا میں آپ میں ایمان لاتی ہوں اور کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. حضرت خدیجہ بھی ایک عورت تھی. حضرت سمیہ کا نام بھی لوں گی بہت زیادہ ٹائم نہیں ہے کہ جو پہلی شہید تھی جن کے مکہ کے اوپر خون بہا اور کافروں نے مارا اور یہ ہسٹری میں لکھا گیا کہ شہید ایک عورت تھی. پہلی شہید ایک عورت تھی. کہاں کا ذکر کروں کہاں کا نام لوں میں صرف آپ کو وقت دینا چاہتی ہوں. چار باتیں ہیں آپ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اسلام عورت کو حق نہیں دیتا میں آج سب کو یہ بتانا چاہتی ہوں کسی مذہب میں طلاق اللہ کا حق نہیں تھا. صرف اسلام میں طلاق آدمی دے سکتا تھا عورت اللہ لے سکتی تھی. صرف مذہب اسلام نے عورت کو یہ حق دیا. کسی مذہب میں شادی سے پہلے عورت سے نہیں پوچھا جاتا تھا کہ کیا تجھے اس مرد سے شادی کرنی ہے. آج لوگ یہ بات کرتے ہیں. آج میں سب اپنی ماں بہنوں سے کہتی ہوں جب آپ لوگوں کے نکاح ہوتے ہیں تب آپ سے نہیں پوچھا جاتا ہے آپ کو یہ شادی منظور ہے. دنیا کی کوئی طاقت آپ کو شادی اور نکاح نہیں کروا سکتی جب تک کہ آپ ہاں نہیں کریں. کسی مذہب میں نہیں تھا. آپ کو جائیداد خریدنے اور بیچنے کا حق دیا گیا وہ اسلام نے دیا. آپ کو کسی مذہب نے نہیں دیا تھا. یہ حق صرف اسلام نے عورت کو 1400 سال پہلے دیا جو آج ہم امپلیمنٹ کر کے سارے مذاہب لے رہے ہیں. بڑی باتیں کرنے کی باتیں کرتے ہیں باتیں بہت لگی ہیں. آپ لوگ پریشان ہو چکے ہیں تھک چکے ہیں. آج ہم جب اتنی ہوتی جمع ہوتی ہے تو لوگ بھی پروپیگنڈا کرتے ہیں زبردستی ہوتی لائی جاتی ہیں. ارے ان بھگوں سے یہ پوچھو کہ تمہاری طرح غیر مسلموں عورتوں کو برقعہ وغیرہ کے علاقے کو کھڑے کر لیتے ہو اور یہ کہتے ہو کہ مسلمان عورتیں ہمارے ساتھ ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ مسلمان عورت کس کے ساتھ ہے لیکن جو میڈیا والے ہیں وہ بھی نہیں دکھاتے وہ بھی ہمارے خلاف جاتے ہیں. کوئی فرق نہیں پڑتا. ہم اس دل کی مخالفت کرتے ہیں اور
करेंगे, लेकिन अगर किसी गवर्नमेंट ने धांधली के साथ अपने पास नहीं कर लिया, ना उम्मीद हो नहीं है हम, हमें अपना अल्लाह से बहुत बड़ी उम्मीद है, हमारा मालिक अल्लाह है, कोई और नहीं, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसलिए बहनों, दो तीन चीजें जरूर होंगी, कुछ सुधार हमें भी करने की जरूरत है, जो हमारी माशरे में खामियां आ गई हैं, जहेज की लालच और जायदाद बेटियों को नहीं देना, सास बहुओं के झगड़े, बच्चों को अपने हजरे में करना, मेरी माँ बहनों, अल्लाह के वास्ते अपने इस्लाम और दीन में चलो, कोई उंगली उठाने वाला नहीं, कोई एहतराम नहीं करने वाला होगा। शायद हमारी भी कुछ खामियां हैं जो लोगों ने पकड़ रखी है। इंशाल्लाह ताला आज इस मजमे से मैं ये वादा लेके चुकाऊंगी कि जहेज की लालच को हम कम करेंगे, जहेज की लालच से हम बिल्कुल खत्म करेंगे। कोई लड़की उस आदमी से शादी नहीं करेगी जो जहेज मांगेगा, और हम अपने दीन पे चलेंगे। मैं आप सबका बहुत बहुत आपका वक्त नहीं लूंगी, धूप में परेशान हुए हैं, अल्लाह ताला अजर देगा, मेरी शुक्रिया करने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि ये मेरा काम नहीं, कोई मेरे बेटे बेटी की शादी नहीं, ये अल्लाह का काम है, अल्लाह ताला ने आपको चुना। बहुत लोग हैं जो घरों में बैठे होंगे, लेकिन हमारा ईमान है कितनी ताली पत्ता भी उसके हुए बगैर नहीं। तो अगर आप यहाँ हैं, तो ये आपकी खुशकिस्मती है कि अल्लाह ताला ने आपको इसके लिए चुना, आपको ये उसको इतनी असलियत देनी, आपको ये सलाम बनाना था। मैं आप सबको मुबारकबाद देनी और बहुत बहुत शुक्रिया अदा करनी उन सब लोगों का जिन्होंने मसले को, इस मामले को लेकर सच्ची से लिया और इसमें इतनी ताकत लगाई। बहुत बहुत शुक्रिया।